अस्सलाम वालेकुम। बिदअत एक ऐसी बीमारी है कि वो नस्ल दर नस्ल चलती रहती है। मतलब कि ये मानते हैं कि हमारे दादाओं ने किया है, हमारे बाप दादाओं ने इसको किया है, तो इसको हम भी करते चलेंगे। तो ये एक ऐसी बीमारी है, इतनी ख़तरनाक बीमारी है कि इसकी तरफ नस्लें दर नस्ल इसमें गुमराही की तरफ बढ़ते हुए चले जाते हैं। तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया, कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फ़िन्नार। मतलब ये है कि आप पहले ये समझिए कि बिदअत किसे कहते हैं। जो इस्लामी तालीमात हैं, इस्लामी तालीमात से हटकर जो भी इस्लाम के अंदर नई तालीमात को घुसेड़ देते हैं अपनी तरफ से, ये करना है, इसकी पूजा करना है, वो करना है, ये रस्में जो रस्म हम करते चले आते हैं, ये सारी की सारी बिदअत हैं। बिदअत कहते हैं इस्लाम में, जो इस्लाम की जो तालीमात हैं इससे हटकर जो हम ईजाद करते हैं किसी चीज़ को, उसको बिदअत कहते हैं। जो लगता तो है कि हम कुरान की आयतें पढ़ रहे हैं, उसमें सूरह फातिहा पढ़ते हैं और जी खाने के बहुत सारे चीज़ें रखी होती हैं उसमें, मतलब कि उसके ऊपर दम करते हैं, मतलब कि काफ़ी अलग अलग चीज़ें जो इस्लाम में उसका कोई सबूत नहीं है, उसको बिदअत कहते हैं। ऐसा ही मैं आपको एक वीडियो बता रहा हूँ, वीडियो दिखा रहा हूँ, इसमें देखिए कि ये किस तरह का बिदअत है। ये कितना मतलब दीन को, इस्लाम को किस तरीके से इसमें नीचा दिखाया गया है इस वीडियो में। मतलब कि एक खाने के भगोने को भी, एक खाने का जो हंडी होती है उसकी भी पूजा कर रही है एक औरत। मैं आपको वो वीडियो दिखाऊँगा। पहले आप ये वीडियो देख के फिर उसके बाद मैं आप लोगों को इंशाल्लाह इसके बारे में बताऊँगा। ये जो आपा है, ये जो औरत है, ये खाने का जो देग उसको सजाया हुआ है, फिर उसके ऊपर वो कुछ पढ़ के उसका मतलब पूजा कर रही है। अभी देखो उसको पकड़ के वो घूमेंगी अभी। मतलब ये जहालत की भी हद होती है, इतनी भी जहालत नहीं होनी चाहिए। इसीलिए हर जगह पे उलमा, हुफ़्फ़ाज़ इकराम इसकी तालीम देते हैं। बड़े-बड़े उलमा इसके बारे में बताया करते हैं कि इस तरह की बिदअत की हरकतें ख़त्म कर दें अपने मुआशरे में। इस तरह की बिदअत, वो भी मुसलमान जो इस्लाम से हटकर ये सारी चीज़ें करते हैं, इससे इस्लाम की बदनामी होती है। देखिए ये औरत के काम है क्या, बताओ आप? वो भगोने को पकड़ के इस तरह घूम रही है जैसे कोई वो चक्की हो आटा पीसने की। अल्लाह हू अकबर। कुछ तो पढ़ रही है वो, मतलब कि कुछ तो चल रहा है वहाँ पे। हेलो और जितने भी खड़े हैं सब के सब हंस रहे हैं उसको देख के। अल्लाह हू अकबर। इस तरह की बिदअत से अल्लाह के वास्ते बाज आ जाएं, इन सारी हरकतों को छोड़ दें। और देखो वो खाने के भगोने के सामने सजदा कर रही है। बताओ इतनी बददीनी कैसे आ सकती है मुसलमानों के अंदर कि अल्लाह के सिवा किसी और के सामने झुकना, ये क़तन शिर्क है, ये हराम है, बिल्कुल नाजायज़ है, हम नहीं कर सकते इस तरह। तो ये पता नहीं औरतों के अंदर ये सारी चीज़ें कहाँ से आ जाती हैं। चंद पैसों के लिए अपने ईमान को बेच देते हैं, चंद पैसों के लिए कोई भी ऐसा अमल कर देते हैं जिससे अल्लाह पाक नाराज़ हो जाएँ। इस तरह की हरकत ना करें, अल्लाह के वास्ते अपने आप को, अपने ईमान की और अपनी इज़्ज़त व आबरू की अपनी हिफ़ाज़त करें। और ये देखिए ये औरत के बिल्कुल भी काम नहीं है, जिस तरीके से वो हंडी को घुमा रही है, फिर उसको घुमाते-घुमाते जाके गिर गई। मतलब कि ये भी एक ढोंगी है कि उसको पहले से पता है कि मुझे ये सारी चीज़ें करना है, फिर उसके बाद गिरना है ताकि उन लोगों को यकीन हो जाए कि हाँ, ये सच में एक बाबा अम्मा है। ये अम्मा की बाबा की अम्मा है ये। इस वजह से इसके अंदर मतलब कि एक रूहानी ताकत है। अब वो खाने जो भी खाना है उसके अंदर, उसमें मतलब खूब बरकत होगी। मतलब कि ये पूरा का पूरा प्लान्ड होता है उनका कि इस तरीके से करेंगे तो हमारी इज़्ज़त बढ़ेगी। और ये वीडियो भी इसलिए बनाते हैं ताकि और 4 लोग देख के उनकी रस्मों में उनको बुलाएँ और उनको खाने की पूजा करने के लिए कहें। इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला हिफ़ाज़त फ़रमाए। मतलब कि मेरा आज का कहने का मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें बिदअत हैं। ये इस्लाम में इसका कोई भी दखल नहीं है। इस तरीके से ना किसी अल्लाह वालों ने किया है, न खाने की किसी ने पूजा की है। उसके वो पैर भी पड़ रही है, इस तरह करके चूम रही है। ये सारे बिदअत हैं, इससे बाज़ आना
بہت زیادہ ضروری ہے، یہ سب کے سب گمراہی ہے۔ اور حدیث کا جو میں نے پڑھ کے سنایا آپ کو، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تمام جتنے بھی بدعات ہیں، یہ جتنے بھی رسمیں ہیں جو آج کل کر رہی ہیں شادی بیاہوں میں، میت مٹی میں، بہت ساری رسمیں جو ہماری شروع ہو رہی ہے، جو ختم بھی ہو رہی ہیں برکت سے، تبلیغ کی برکت سے، اور جو علماؤں کے بیانات کی برکت سے، مدرسوں کی برکت سے، جو حافظ عالم بن رہے ہیں ان کی برکت سے، اور اللہ کے فضل سے کچھ ختم بھی ہو رہی ہیں، اور کچھ اتنے ڈھیٹ ہیں کہ مطلب کہ اس کو بڑھاوا دیتے ہیں، اس کو جو تبلیغ کے علاوہ جو مطلب کہ دوسرے جو ہمارے ہی مذہب میں جو دوسرے فرقے والے ہیں، اس کو بہت زیادہ بڑھاوا دیتے ہیں۔ اس سے اللہ والے خوش ہوتے ہیں، اللہ کے ولی خوش ہوتے ہیں، درگاہوں پہ جا کے اس طرح کرنا، وہاں پہ قربانیاں کرنا، چادر چڑھانا، سجدے کرنا، اور وہاں کے باباؤں کو تو ایک ڈھیٹ ایک ذرہ برابر بھی علم نہیں رہتا، گدھوں کو کچھ بھی علم نہیں رہتا ان کو، اور وہ کیا کرتے ہیں، وہاں پہ سجدہ کرتے ہیں، ان سے دعا مانگتے ہیں، سراسر شرک ہوتا ہے۔ آپ لوگ کیوں نہیں سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علاوہ کسی کے بھی سامنے جھکنے کو ناپسند کرتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اللہ ہی وہ رب ہے جس نے ہماری پوری ضروریات کو پورا کر رہا ہے۔ ہماری دکھ درد کو سمجھنے والا صرف اللہ ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں سمجھ سکتا ہے۔ اور اللہ کے علاوہ ہم کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا، اور اللہ کو اس چیز پہ اتنا غصہ آتا ہے کہ پیدا میں نے کیا، میں اس کی ضرورتیں پوری کرتا ہوں، میں اس کے تمام کام پورے کرتا ہوں، اس کے شفا میں دیتا ہوں، اس کو بیماری میں دیتا ہوں، شفا بھی میں ہی دیتا ہوں، اس کے تمام کاموں کو آسان میں کرتا ہوں، اس کو پیدا میں نے کیا، اس کو رزق میں نے دیا، اتنا سب میں دینے کے باوجود یہ کسی اور کے سامنے سجدہ کرتا ہے۔ خدا کا غضب جوش میں آتا ہے، ہو سکتا ہے کہ اس وقت زمین بھی اللہ سے کہتی ہے کہ یا اللہ تو مجھے اجازت دے کہ میں پھٹ جاؤں، اس کو نگل لوں، اس کو ختم کروں یہیں پہ۔ اتنا زمین کو بھی اتنا غصہ آتا ہے۔ تو اب بتاؤ، آپ جس نے ہمیں پیدا کیا، ساری ضرورتیں ہماری اللہ پوری کر رہا ہے، اور اللہ کے علاوہ ہم کسی اور کے پاس جا کے کسی اور سے مانگنا یا تو کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا، یہ سراسر شرک ہے، اللہ کو ناپسند ہے، اللہ اس کو پسند نہیں کرتے۔ اور یہ بھی حدیث ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام گناہ معاف کر سکتا ہے، سب گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، چاہے آپ زنا کیے ہو، جھوٹ بولے ہو، غیبت کیے ہو، دھوکہ دیے ہو، ہر گناہ جو کہ آپ کر سکتے ہیں، ہر گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک گناہ ایسا ہے جس کی معافی نہیں ہے، وہ صرف جہنمی ہے، وہ ہے شرک، کسی اور کے سامنے سجدہ کرنا، کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلا کر دعا مانگنا، ان ساری چیزوں سے باز آنی چاہیے، اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں۔ ہمیں کب سمجھ میں آئے گی؟ اتنے علماء بڑھ گئے، ہر گلی گلی میں علماء ہیں، ہر گھر گھر میں حفاظ ہیں، اب وہ دین کی تعلیم اتنا زیادہ پھیل رہی ہے، تبلیغ کی محنت ہو رہی ہے، کب سمجھیں گے؟ جب آسمان ٹوٹ گرے گا ہمارے اوپر، جب زمین نگل جائے گی ہمیں، اور حالات جو مسلمانوں پر آ رہے ہیں، اس کے باوجود بھی اگر ہم ایک اللہ کو نہیں مانیں گے، اللہ کے سامنے سجدہ نہیں کریں گے، اللہ سے نہیں مانگیں گے، تو اب کب مانگیں گے؟ کس حالات میں؟ آپ کو اور کون سے حالات چاہیے؟ اتنے مسلمانوں پر پہاڑ جو ٹوٹ رہے ہیں، اتنی پریشانیاں ہم پر آ رہی ہیں، ایسے ماحول میں بھی ہم اگر اللہ کے سامنے نہیں جھکیں گے، اللہ کو نہیں مانیں گے، اور ہمارے تمام بدعات جو رسمیں ہیں ہمارے اب ختم نہیں کریں گے، تو پھر کب ختم کریں گے؟ تو اللہ کے واسطے صحیح راہ پر آ جائیں، صحیح راستہ اختیار کریں، دین کی باتوں کو ابھی تو ہر جگہ، ہر پلیٹ فارم پہ، سوشل میڈیا اٹھا کر دیکھ لو آپ، وہاں پر ہر جگہ پہ آپ کو اچھی باتیں بتانے والے مل جائیں گے، علماء، بڑے بڑے علماء ملیں گے، آپ ان سے رجوع کریں، آپ ان سے مسئلے مسائل کو پوچھا کریں، کیا بدعت ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، ہر مسائل کو آپ پوچھ کر کرنے کی کوشش کریں، تب جا کے آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، ورنہ ایسی ساری حرکتوں سے صرف اور صرف گمراہی ہے۔ اور حدیث میں فرمایا گیا کہ ہر گمراہی جہنم کی طرف لے کے جائے گی آپ کو، وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، ہر گمراہی جہنم کی طرف لے کے جائے گی۔ تو اسی لیے آج کی ویڈیو میں یہی بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ ساری بدعات کو ختم کریں، اس طرح کے بہت سارے رسمیں ہیں جو ہم کرتے ہیں اپنے گھروں میں، ان ساری چیزوں کو ختم کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جو سمجھدار لوگ ہیں وہ سب بھی اس میں ملوث ہیں، وہ بھی کرتے ہیں، سمجھدار ہونے کے باوجود، دین کا علم ہونے کے باوجود بھی وہ اس ایسی بدعات میں، ایسی رسموں میں، مطلب کہ اپنے آپ کو اس میں دے دیتے ہیں، ایسی سب حرکتیں کر لیتے ہیں۔ یہی امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ان ساری چیزوں سے دور رہیں گے، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو
فارورڈ کرے تاکہ ہر کسی کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ ساری چیزیں بدعات ہیں، اور ساری بدعات کیا ہیں، یہ گمراہی ہے، اور گمراہی ضرور جہنم کی طرف آپ کو لے کے جائے گی۔ چلیے، تو میں امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، ضرور بھی ضرور لائک کریں، اور اس ویڈیو کو ضرور اپنے گروپس وغیرہ میں شیئر کریں تاکہ لوگ گمراہی سے بچ جائیں، صحیح راہ کی طرف آ جائیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔